بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز سامعین کرام، آج کے اس درس میں بھی امامت کے مسائل سے متعلق کچھ باتیں پیش کی جائیں گی. مسئلہ نمبر 136، امام کو ہلکی نماز پڑھانی چاہیے. کبھی کبھار دیکھنے میں آتا ہے کہ امام جب نماز پڑھاتے ہیں تو کافی مطول اور لمبی کر دیتے ہیں، حالانکہ اس بابت شریعت کا جو حکم ہے وہ یہ ہے کہ امام کو چاہیے کہ ہلکی نماز پڑھائے. اب اس مسئلے کی دلیل کیا ہے؟ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث، جسے بخاری، مسلم، احمد، ابو داؤد اور نسائی، ترمذی، ابن ماجہ وغیرہ نے نقل کیا ہے رحمہم اللہ. فعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا صلى احدكم للناس فليخفف فان فيهم الضعيف والسقيم والكبير فاذا صلى لنفسه فليطول ما شاء. رواه احمد والبخاري ومسلم وابو داود والنسائي والترمذي وابن ماجه. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی امام لوگوں کو نماز پڑھائے تو ہلکی نماز پڑھائے، کیونکہ نمازیوں میں کمزور، بیمار، بوڑھے، سبھی قسم کے لوگ ہوتے ہیں. جب تنہا نماز پڑھے تو جتنی چاہے لمبی پڑھے. یہ روایت مسند امام احمد، بخاری، مسلم، ابو داؤد، نسائی، ترمذی، ابن ماجہ وغیرہ کے اندر موجود ہے. مسئلہ نمبر 137، امام کو جمعہ کا خطبہ عام خطبوں کی بنسبت مختصر اور نماز عام نمازوں کی نسبت طویل ہونی یا طویل پڑھانی چاہیے، جبکہ معاملہ برعکس نظر آتا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے بہت ساری جگہوں پہ یہ چیز آپ دیکھیں گے کہ خاص طور سے ہمارے یہاں انڈیا پاکستان کے اندر دیکھیں گے کہ خطیب خطبے کو کافی لمبا کھینچ جاتے ہیں اور نماز مختصر کر دیتے ہیں، حالانکہ اس کا الٹا ہونا چاہیے. اور اس سلسلے میں مسند احمد اور صحیح مسلم کی روایت جو عمار ابن یاسر سے مروی ہے اس کو ہمیں سننا چاہیے. فعن عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان طول صلاۃ الرجل وقصر خطبته مئنۃ من فقہه فاطیل الصلاۃ وقصر الخطبہ. رواہ احمد و مسلم. حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جمعہ کا خطبہ مختصر اور نماز لمبی پڑھانا امام کی عقل مندی کی دلیل ہے. جمعہ کا خطبہ مختصر اور نماز لمبی پڑھانا امام کی عقل مندی کی دلیل ہے، لہذا خطبہ مختصر دو اور نماز لمبی پڑھو. اسے احمد اور مسلم نے روایت کیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.